नाजरीन की खिदमत में मंजूर नौमान का आदाब। उस्ताद वो है जो शुकूक व शुबहात वहम गुमान को यकीन के खालिब में ढालता है, पत्थरों से हीरे तराशता है, बंजर ज़मीन से ऐसे पौधे उगाता है जिसकी तरफ हर कोई माइल हो, जिसकी खुशबू से हर कोई मानूस हो और महजूज हो, और वो खाम लोहे को इल्म की भट्टी में तपाकर कुंदन बनाता है और चश्म बसारत को निगाह बसीरत अता करता है। उस्ताद का लहजा मीठा और उसकी निगाह मोहब्बत भरी और उसका रवैया प्यार भरा होता है। ऐसे ही हम एक उस्ताद से आपकी मुलाकात करेंगे जो उस्ताजुल असातिज़ा हैं, मेरे भी उस्ताद मोहतरम हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं 5 सितंबर किस लिए मशहूर है? सारे हिंदुस्तान में यौम असातिज़ा के तौर पर हम इसको मनाते हैं, असातिज़ा की कदरदानी करते हैं। हिंदुस्तान के दूसरे सदर और जो पहले नायब सदर थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, उनकी पैदाइश के दिन हम यौम असातिज़ा मनाते हैं। आप 5 सितंबर 1888 तमिलनाडु के एक गांव में पैदा हुए। हमारे साथ असातिज़ा की अहमियत, इल्म की अहमियत, उर्दू की अहमियत, इसके ताल्लुक़ से रोशनी डालने के लिए मोतबर और मुख्तदर हस्ती उस्ताद डॉक्टर मीमनून सईद साहब हैं। प्रोफेसर मीमनून सईद साहब के ताल्लुक़ से ये कहना बेजा ना होगा, ये मेहर ताबा से जाके कह दो कि अपनी किरणों को गिन के रख ले, ये मेहर ताबा से जाके कह दो कि अपनी किरणों को गिन के रख ले, मैं अपने सहरा के ज़र्रे ज़र्रे को खुद चमकना सिखा रहा हूँ। उन्होंने हज़ारों तलबा को चमकना सिखाया, इल्म के चिराग रोशन किए। आप एक नखात भी हैं और अफसाना निगार भी हैं और मुसन्निफ भी हैं, अदीब भी हैं और अच्छे उस्ताद भी हैं। प्रोफेसर मीमनून सईद साहब शोबे उर्दू बेंगलुरु यूनिवर्सिटी के चेयरमैन रहे और कर्नाटका उर्दू एकेडमी की चेयरमैन की हैसियत से खिदमात इनकी काबिल कदर हैं। मैं आपका दूरदर्शन के इस प्रोग्राम में इस्तकबाल करता हूँ। सर, बुनियादी तौर पर आप साइंस के ग्रेजुएट रहे, साइंस को पसंद करते थे, लेकिन अचानक उर्दू की तरफ आपकी तबीयत किस वजह से मायल हुई? क्यों पसंद किया आपने उर्दू? नुमान साहब, सबसे पहले तो मैं इस बात का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि आपने मुझे इस इज़्ज़त के काबिल समझा। एक साइंस का ग्रेजुएट होते हुए मुझे ज़बान व अदब से दिलचस्पी कैसे हुई, बिलाखिर उसी को मैंने अपना पेशा भी बना लिया। मैं आपसे अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जब हमने बीएससी का वो कोर्स किया था, तो जैसा कि आप जानते हैं वो ऐसे हालात थे जिसमें किसी तालिब इल्म को उसकी अपनी पसंद का मौजू चुनने या उसमें उस अपनी तालीम को आगे बढ़ाने के मौके बहुत कम थे। बंधा टका एक तरह का निज़ाम था। लेकिन एक बुनियादी सच्चाई ये है कि साइंस का ग्रेजुएट होने के बावजूद ज़बान से मेरी दिलचस्पी प्राइमरी जमात से ही शुरू हो गई थी। जी। और आप मेरा रिकॉर्ड देखेंगे तो शायद आपको यकीन आए कि मैं हर बार हर कोर्स में उर्दू में ही सबसे ज़्यादा मार्क्स में लेता रहा। तो मुताले ने मुझे ज़बान से बहुत करीब कर दिया। एक बात मैं आपसे ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि साइंस की तालीम ने मेरे अंदर चीज़ों को देखने की जो मारूज़ियत पैदा की, वो ग़ालिबन इमरानी उलूम जैसे हिस्ट्री, इकनॉमिक्स वग़ैरह वग़ैरह हैं, उनसे वो बात पैदा नहीं हो सकती थी। अगर कोई ये महसूस करता है कि अपनी तदरीस के ज़माने में मैं दूसरे असातिज़ा से किसी कदर मुख्तलिफ रहा हूँ, तो उसकी यही वजह है कि साइंस के पढ़ने की वजह से मुझे चीज़ों को तज्ज़िया करना, उनको सही शक्ल में देखना, सही नताइज पर पहुँचना,
اس کی جو تربیت سائنس نے دی ہے وہ شاید مجھے عمرانی علوم سے حاصل نہیں ہو سکتی. میں تو یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو بھی طالب علم یا جو بھی زبان و ادب کا مطالعہ کرنا چاہتا ہے اس کو سائنس کا بیک گراؤنڈ ضرور ہونا چاہیے, تبھی وہ زیادہ نسبتاً وہ بہتر اردو کا استاد ثابت ہو. میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ کا پہلا تخرج کہاں ہوا اور وہاں سے آپ نے یونیورسٹی کا سفر کیوں کیا, کیا وجوہات تھی؟ دیکھیے, میرا پہلا تقرر میونسپل کالج چک بڑا پور میں ہوا اور 2 سال میں نے وہاں گزارے. یہ بڑا اچھا دور تھا. ہمارے جذبات میں بھی بڑی تازگی تھی, جوش بھی تھا, امنگ بھی تھی. تو میں نے وہاں اردو کے لیے بہت ہی خوشگوار ماحول پیدا کیا. میں آپ کو اس سلسلے میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ 1971 کی بات تھی اور مردم شماری کا دور تھا. تو اس وقت چکبلا پور میں جتنے لوگ اردو بولنے والے تھے, میں اپنے طلباء کے ساتھ ان کے گھروں کو نفس نفیس جاتا اور ان سے یہ گزارش کرتا کہ جب مردم شماری والے لوگ آئیں تو آپ زبان کے خانے میں اردو کا لفظ لکھوائیں. بہتوں کو تو یہ پتہ بھی نہیں تھا کہ وہ کون سی زبان بولتے ہیں. بلا مبالغہ میں نے ہر گھر تک وہاں پر رسائی حاصل کی. تو آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ تدریس کے معاملے میں میرا معاملہ صرف کلاس روم تک محدود نہیں تھا, بلکہ میں نے کوشش کی کہ اس جذبے کو جس قدر ہو سکے اس کو پھیلا سکوں, بچوں میں وہ شوق پیدا کر سکوں. وہاں سے نکلا تو پھر میں گورنمنٹ سائنس کالج بنگلور میں آیا اور وہ دور بھی بڑا اچھا تھا اور بہت سارے جلسے ولسے ہوا کرتے تھے. ایک موقع پر مجھے یاد ہے کہ اختر الایمان بی آر چوپڑا کی کسی فلم کے شوٹنگ کے سلسلے میں تشریف لائے تھے. میں نے ان کو کالج کو مدعو کیا. کیا بڑی بات. اور درمیان میں نے ان سے یہ ایک بات پوچھی تھی کیونکہ اس وقت جو ہے ادب کا وہ تصور جو اب ہے, یا ہم لوگ تو روایتی شاعری پڑھ کر آ رہے تھے جی, اور اختر الایمان بالکل جدید شاعر تھے. بہت ساری کلام ان کا سمجھ میں نہیں آیا, یا کم از کم ان کا ڈکشن سمجھ میں نہیں آتا تھا. تو میں نے ایک بار آتے ہوئے ان سے سوال کیا کہ سر یہ جو آپ شاعری کر رہے ہیں وہ ہم تک پوری طرح نہیں پہنچتی. انہوں نے مسکرا کر صرف ایک مختصر جواب دیا کہ آپ اس کی تکلیف نہ کریں, میں شعر صرف اپنے لیے کہتا ہوں. جی. تو وہ دور بھی بڑا غضب کا تھا. ایک اچھا رسالہ بھی ہم نے نکالا تھا. پھر وہاں سے کوئی 3 سال کے لیے مجھے چک مگلور جانا پڑا. سرکاری نوکری تھی, تبادلے ہوتے رہتے ہیں, تو وہاں جانا پڑا. تو وہاں اس وقت 1977 میں علامہ اقبال کی وہ یہ تھی مطلب کہ صدی منائی جا رہی تھی. تو اس موقع پر میں نے وہاں پر ایک بہت بڑی نمائش میں نے لگائی. اس کے لیے میں بنگلور آیا اور ایک بہت اچھے آرٹسٹ ہیں جناب عزیز اللہ بیگ صحرائی, ابھی اللہ نے سلامت رکھے وہ بھی ہیں. تو ان سے میں نے گزارش کی کہ علامہ اقبال کی زندگی کے جتنے بھی واقعے ہیں ان کو آپ اپنے اس میں اسکیچز اس کے بنا کر مجھے دیجیے گا. وہ تقریباً 20-25 اسکیچز انہیں دیے مجھے. کیا بات ہے. وہ اسکیچز میں نے وہاں پر نمائش کے لیے رکھے. علامہ اقبال کی کتابیں رکھی اور کالج ایجوکیشن کے ڈائریکٹر SM حمید صاحب تھے, ان کو بلایا. انہوں نے وہاں پر اس کا افتتاح کیا. مطلب یہ ہے کہ اپنے تدریسی دور میں میں نے کبھی یہ نہیں محسوس کیا کہ کلاس روم میں الفاظ کی معنی بتا دینا, ترکیبوں کے معنی بتا دینا صرف, یا ٹیکسٹ پڑھ دینا, اس تک میں نے محدود نہیں کیا. میں نے کوشش کی ہے کہ زبان سے محبت کا جو اصلی جذبہ ہے وہ سب تک پہنچتا رہے. یونیورسٹی ہاں, پھر میں وہاں سے بنگلور آیا. آنے کے شاید 2-1 سال کے بعد ہی مجھے یونیورسٹی جانا پڑا. اس سلسلے میں آپ کو ایک واقعہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب 1985 میں غالباً میرا تقرر بنگلور یونیورسٹی میں ہوا تھا تو بہت بڑے بڑے لوگ آئے تھے سلیکشن میں. میرے لیے بڑی عزت کی بات تھی کہ
प्रोफेसर ख्वाजा अहमद फारूकी और प्रोफेसर ज्ञान चंद जैन और गोपी चंद नारंग, इन लोगों ने हमारा सिलेक्शन किया। नारंग साहब ने उसके बाद मुझे ये भी बताया कि भाई हमने ज्ञानचंद जैन का जब तकर्रुर किया तो उनको भी इंक्रीमेंट्स वगैरह का तस्वीर हमने नहीं किया था। हमने क्या है, हमने आपके लिए सिफारिश की है कि मैक्सिमम इंक्रीमेंट्स के साथ आपको तकर्रुर किया। आपके लिए और हमारे लिए भी बहुत बड़ा एजाज़ है कि आपने यूँ तो सर्विस की मुकम्मल, उसके बाद भी इसके सिलसिले को, दर्स व तदरीस के सिलसिले को बहैसियत उस्ताद आपने खिदमत का सिलसिला जारी रखा। आपने गोया कि आधी सदी मुकम्मल कर ली, 50 साल, ये बहुत बड़ी एजाज़ की बात है। 5 दहाइयाँ आपने मुकम्मल की जी। अब उसके बाद आप एकेडमी के चेयरमैन की हैसियत से भी खिदमत अंजाम दी दौरान में जी। तो आपका तजुर्बा वहाँ क्या है? जी शुक्रिया नुमान साहब। ये 50 साल कैसे गुजर गए खुद मुझे भी अंदाज़ा नहीं है, क्योंकि पढ़ाना और बच्चों तक उर्दू ज़बान व अदब की खूबियों को आश्कार करना और अपने तजर्बात में उनको शरीक करना, ये मेरे लिए इस कदर फितरी काम रहा है कि मुझे कभी ये सोचने का भी मौका नहीं मिला कि मैंने कितना वक्त इसके पीछे गुजार दिया। एक तरह का यूँ कह लीजिए कि पैशन है या जुनून है, मैं कह नहीं सकता। आज भी मेरे साथ वही कैफियत है। शौक़ की आगे की जो मंजिल है जुनून है, और जुनून की कैफियत आप पर तारी हुई तो वो अरसा ही पता नहीं चला। अल्लाह का करम है। तो एकेडमी के खिदमत के ताल्लुक से आप एकेडमी के ताल्लुक से मैं अर्ज़ करना चाहूँगा कि एकेडमी मैंने कोई 3 साल 2005 से 2008 तक मैं एकेडमी का चेयरमैन रहा, और मैंने अपनी सी कोशिश की कि उसमें कुछ ऐसे मुतनव्वो प्रोग्राम मैं लाऊं जो अब तक नहीं किए गए थे। 2-4 चीज़ें ख़ास तौर पर मैं उसका जिक्र करना चाहूँगा। पहले तो यह है कि मैंने अस्कार को एक पहचान दी, पूरी मुल्क गिर पहचान दी। लोग पूछते थे कि अस्कार का शुमारा कब आने वाला है। जी, क्या बड़ी बात। हाँ, उसमें मैंने ये कोशिश, बल्कि शमसुर रहमान फारूकी जैसे बहुत बड़े नाक़िद ने लिखा मुझे कि वैसे तो मैं जो रिसाले आते हैं उनको एक लाइब्रेरी को दे देता हूँ, लेकिन ये शुमारा मैंने अपने लिए मुख्तस कर रखा है। बड़ी बात, ये बहुत बड़ी इज़्ज़त थी उनकी तरफ से। उसके अलावा मैंने ये अल्लामा इकबाल का तराना सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, उसका कथक प्रेजेंटेशन मैंने किया, और वो उस वक्त ही बड़ी मशहूर मायानाज कथक गुरु माया राव ने वो प्रोग्राम तरतीब दिया था। इसके अलावा अल्लामा इकबाल का जो तराना है सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, उसका कथक प्रेजेंटेशन माया राव ने किया था, जो कथक की बहुत ही ज़बरदस्त और गुरु समझी जाती है जी। और उसमें उस वक्त के चीफ मिनिस्टर भी शरीक थे, उन्होंने उसको देखकर बहुत सराहा था। और दूसरी बात यह है कि गैर उर्दू दानों के लिए उर्दू का कोर्स मैंने शुरू किया, बड़ी बात, जो अब भी चल रहा है। उसकी ये छोटी सी बात की तरफ मैं इशारा करना चाहता हूँ। जब वो कोर्स चल रहा था तो शिमोगा से एक प्रिंसिपल सिर्फ वो कोर्स अटेंड करने के लिए ट्रेन से सुबह आती और शाम को चली जाती। क्या बात है, क्या इसी बात तरह कोल्लेगाल के एक साहब थे जो उर्दू सीखना चाहते थे। कोल्लेगाल मैसूर से काफ़ी दूर है, वो वहाँ से सिर्फ वो क्लास अटेंड करने के लिए आते और फिर वहाँ से वापस जाते। क्या बात है। कोई 100-150 तालिब इल्म थे जो आया करते थे। ये कोर्स की कशिश थी या आपका जादू था? अरे ये बात है, कोर्स की जबान का शौक था उनको, उसका खुलूस भी शामिल था, तो इसीलिए तो लोग, ये आपका हुस्न ज़न है जी, मैं समझ सकता हूँ। परवाने बनते हैं जबान का शौक तो उन्हें खींच लाता था। आज भी कुछ ऐसे लोग हैं जो रात में फ़ोन करके किसी उर्दू लफ्ज़ का माना पूछ लेते हैं। देखिए ये सब सारी खिदमत जो है सिर्फ उर्दू के हवाले से थी, सब उर्दू के हवाले से थी। और मैंने कोशिश ये की थी कि अस्कार में रियासत के अदब और रियासत के उर्दू अदब का ज़्यादा उसमें नुमाइंदगी होनी चाहिए। बदकिस्मती से बाद में बरकरार नहीं रह सका, क्योंकि वो जो जिस विजन के साथ मैं गया था, ज़ाहिर है कि जब बदलती हैं, सूरत हाल बदलती है तो लोग भी बदल जाते। सर, ये बहुत बड़ी बात है कि उस्ताद का एक बड़े
ادارے کا چیئرمین بن جائے وہ، اور ان کے شاگردوں کے لیے بہت بڑی فخر کی بات ہے. ہم بھی اس پر فخر محسوس کرتے ہیں، آپ کو مبارکباد دیتے ہیں. شکریہ. سر آپ افسانے بھی تحریر کیے ہیں، لکھے ہیں، اس کی طرف آپ کا رجحان کس طرح ہوا اور کون سا بہترین افسانہ ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں؟ جی انشاءاللہ. نعمان صاحب، یہ افسانہ نگاری کا ذکر آپ نے چھیڑ دیا، تو میں عرض کروں کہ کوئی تخلیقی چنگاری اندر تھی جی جس نے مجھے وہ کیا کہ وہ مجھے آمادہ کیا کہ میں اپنے تجربات کو افسانوں میں پیش کروں. آپ یہ بھی دیکھیے گا کہ میں نے سماجی افسانے کچھ نہیں لکھے. جو کچھ بھی ہے وہ جو واردات مجھ پر گزری یا جو دوسروں پر گزرتی میں نے دیکھی تھی، اس کو میں نے افسانوں میں پیش کیا. یہ مجموعہ جی وار آپ نے دیکھا ہوگا. لیکن یہ ہوا کہ سارے افسانے، زیادہ تر افسانے میرے ایم اے کی تعلیم سے پہلے کے لکھے ہوئے ہیں. اور ایم اے نے میرے ساتھ یہ ظلم کیا کہ اس کی تعلیم کے بعد تنقید کی طرف میری توجہ زیادہ ہو گئی. جی. اور یہ جو ایک اصلی فطری کاوش تھی میری، وہ ذرا پس پش چلی گئی. لیکن آپ نے بھی دیکھے ہوں گے افسانے، آپ کو اندازہ ہے کہ وہ تخلیق سے زیادہ تحقیق کی طرف میں مائل ہو گیا. بالکل صحیح. تو ان افسانوں میں کون سا افسانہ آپ پسند کرتے ہیں؟ دیکھیے، یہ سوال ایسا ہی ہے جیسے کوئی کسی ماں سے پوچھے کہ آپ کو اپنا کون سا بیٹا سب سے اچھا لگتا ہے. جی. تو یہ بڑا ایک تخلیق کار کے لیے بڑا مشکل سوال ہے کہ وہ اپنے کسی افسانے کو کسی دوسرے افسانے پر یہ تو ترجیح دے. فطری بات ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام یوسف علیہ السلام سے محبت کرتے تھے. آپ نے فطری بہت دور کی کوڑی آپ نے لائی. خیر، آپ پوچھ ہی رہے ہیں تو میں عرض کروں کہ اس میں میرا ایک افسانہ ہے، فوت فرصت ہستی. جی. وہ میرا کچھ اس سے جذباتی رشتہ بھی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ میرا سب سے اچھا افسانہ ہے میری نظر میں. تو کیا باتیں ہیں اس میں؟ اس میں یہ ہے کہ اس میں دراصل اس افسانے میں محض دو افراد کی کہانیاں ہیں. یہ ایک شوہر ہے اور اس کی بیوی ہے. اور بیوی جو ہے وہ اپنے بچوں کی تربیت میں اس قدر زیادہ منہمک ہو جاتی ہے کہ شوہر کی طرف سے بالکل ہی وہ مطلب یہ کہ شوہر کی طرف توجہ دینا ہی چھوڑ دیتی. سر، آپ نے یہ کہا کہ تخلیق سے زیادہ میری توجہ تحقیق اور تنقید کی طرف ہو گئی، تو آپ نے اس میں کیا کارنامہ انجام دیا؟ کیونکہ آج بھی خواجہ بندہ نواز گیس و دراز کو اردو کا پہلا نثر نگار تسلیم کیا جاتا ہے بعض حلقوں میں. میں نے شواہد کی بنا پر اپنی تحقیق سے میں نے ثابت کیا ہے کہ حضرت خواجہ بندہ نواز نے اردو نثر میں کوئی رسالہ نہیں لکھا. وہ کسی اور کے رسالے تھے جو ان کے نام سے منسوب ہو گئے. یہ میری بڑی یہاں پر آپ کا شاید وہ جی یہ میں بتاتا ہوں خواجہ بندہ نواز سے منسوب دکنی رسائل. اس کے علاوہ میں نے وچی کی بہت معروف مثنوی ہے کتب مشتری، اس کو میں نے با تلفظ طور پر مرتب کیا ہے، مدون کیا ہے. کیونکہ دکنی کے بارے میں عام طور پر یہ خیال ہے کہ اس قدیم زبان کو آج اس کے تلفظ کی بنا پر اس کا تلفظ جو ہے آج اس کی بازیافت نہیں کی جا سکتی اور اس کی صحیح ادائیگی نہیں ہو سکتی. تو میں نے اس میں اس طرح اس کے تلفظ کو اعراب لگا کر ایسا کیا ہے کہ وہ شخص جو دکنی نہیں جانتا وہ بھی اس کو بہت آسانی کے ساتھ پڑھ سکتا. یہ میرے دو بڑے کام ہیں. وہ تو مشتری جیسا کام ابھی ایک 5 مصنوعیوں پر میرا دوسرا کام بھی ابھی جاری ہے. مجھے امید ہے کہ دنیا اس کی بہت قدر کرے گی. اور دوسری چیز یہ ہے کہ کچھ چیزیں میں نے مرتب بھی کی ہیں. مثال کے طور پر کرناٹک کی جو اولین فکشن نگار، اس کے علاوہ میرا ایک اہم کام یہ ہے کہ ریاست کی جو اولین فکشن نگار میمونہ تسنیم تھیں، جنہوں نے 1940-44 کے قریب وہ فکشن لکھنا شروع کیا، یہ ان کی کتاب ہے. تو میں نے اس کو ان کے پورے کام کو میں نے مرتب کر کے شائع کیا ہے. اس طرح میں نے کوشش کی ہے کہ کرناٹک کے ادب کی جتنی بھی اہم شخصیتیں ہیں، جو اہم کارنامے ہیں، ان کو محفوظ کرنے کا کام کروں.
آپ یہاں تشریف لائے اور اتنی معلومات بہم پہنچائیں، دوردرشن بنگلور کی جانب سے میں آپ کا ممنون ہوں، مشکور ہوں، دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں۔ عزت افزائی کے لیے میں بھی آپ کا شکر گزار ہوں۔ یقیناً اردو کی شیرنی مٹھاس اپنا بنا لیتی ہے۔ یہ محبت کی زبان ہے، بھائی چارگی کی زبان ہے، قومی یکجہتی کی زبان ہے۔ اس زبان کی استاد ہمارے پاس اس وقت موجود ہیں، ان سے ہم گفتگو کریں گے۔ ڈاکٹر اقبال النساء صاحبہ، آپ چیئرمین شعبہ اردو بنگلور یونیورسٹی رہیں، آپ ڈاکٹر و پروفیسر میم نون سعید صاحب کی شریک حیات ہیں۔ تو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ تو شریک حیات ہیں، ساتھ ساتھ آپ نے فیض بھی ان سے حاصل کیا ہے، زبان کی درس و تدریس میں بھی اور تعلیم بھی ان سے آپ نے حاصل کی ہے، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے اس سلسلے میں؟ سب سے پہلے تو نعمان صاحب میں شعبہ اردو کی جانب سے بنگلور دوردرشن کا شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں۔ بنگلور یونیورسٹی میں اردو کا شعبہ 1974 میں قائم ہوا اور اس کی پہلی صدر تھیں ڈاکٹر آمینہ خاتون صاحبہ، جی، اور انہی کی کوششوں سے یہ شعبہ قائم ہوا تھا۔ ان کے بعد ڈاکٹر فہمیدہ بیگم صاحبہ نے یہ عہدہ سنبھالا اور اس کے بعد ڈاکٹر عبدالاحد صاحب آئے۔ ان کے بعد 1990 میں سعید صاحب نے اس شعبے کی باگڈور اپنے ہاتھوں لے لی۔ 1990 سے لے کر 2004 تک تقریباً 14 سال کا یہ جو عرصہ ہے، سعید صاحب نے اس کی آبیاری کی، اس کی خدمات انجام دی بحیثیت صدر کے۔ اگر میں سعید صاحب کے اس دور کو شعبہ اردو کا زرعی دور کہوں تو بے جانا ہوگا۔ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ جی، پہلا تو یہ کہ ان کے دور میں انٹرنیشنل سیمینارز ہوا کرتے تھے، ورکشاپس ہوا کرتے تھے، مقابلے ہوا کرتے تھے، سمپوزیمز، بہت سارے ایسے جلسے ہوا کرتے تھے جس سے اردو دانوں کو اور شاگردوں کو بھی بہت فائدہ ہوا کرتا تھا۔ اور میرے خیال میں ان کے دور میں جتنے جلسے ہوئے، ایسی جو ایکٹیویٹیز ہوئیں، شاید کسی اور صدر کے دور میں نہیں ہوئے ہوں گے۔ جی، اور دوسری اہم بات یہ ہے کہ سعید صاحب کے دور میں ایم اے کورس اور انڈر گریجویٹ کورسز میں نصابی کتابوں کا بہترین کام ہوا۔ بہترین نصابی کتابیں تیار ہوئیں، مرتب ہوئیں، اور جن کی مانگ آج بھی ہے، ان کی کتابوں کی مثال آج بھی دی جاتی ہے۔ ایم اے کورس کا جہاں تک تعلق ہے، سعید صاحب نے ایک یہ کارنامہ انجام دیا کہ پہلی بار انہوں نے نصاب میں کمپیوٹر اپلیکیشنز یہ مضمون شائع کیا۔ یہ ان کی دور اندیشی تھی۔ کمپیوٹر اپلیکیشنز کے علاوہ انہوں نے یہ کیا کہ ٹرانسلیشن ایک مضمون تھا، جرنلزم، اسکرپٹ رائٹنگ، کریٹیو رائٹنگ، ایسے سب مضامین کو انہوں نے نصاب میں شامل کیا۔ ان کا خیال تھا کہ اگر یہ سب مضامین پڑھ کر بچے باہر نکلیں تو نوکری کے لیے ادھر ادھر دوڑنے پھرنے کی ضرورت نہیں ہے، آسانی ہے۔ اور اس کے نتیجے میں دیکھیے اس دور کے جتنے بھی طلباء ڈگری لے کر باہر نکلے، وہ مختلف شعبوں میں برسر روزگار ہیں، وہ چاہے سول سروسز پہ لیجئے یا ایڈمنسٹریشن فیلڈ میں لیجئے، یا بہت سارے صحافی بن گئے ہیں۔ اور مثال کے طور پر ہمارے ضیاء صاحب ہیں جو مولانا آزاد کے ریجنل ڈائریکٹر بھی ہیں۔ تو اس طرح سے اس دور کے، آپ بھی اسی دور سے تعلق رکھتے ہیں، تو ہر فیلڈ میں ان کو نوکریاں مل چکی ہیں۔ 2004 کے بعد سعید صاحب کا جب ریٹائرمنٹ ہو گیا تو ڈاکٹر ماہنور زمانی میڈم نے شعبے کی ذمہ داری سنبھالی۔ اس کے بعد ڈاکٹر یاسمین محمدی بیگم نے شعبے کو سنبھالا۔ پھر 2013 میں اس شعبے کی ذمہ داری مجھ پر آن پڑی۔ شعبے کی ذمہ داری سنبھالنے میں مجھے سعید صاحب کی رہنمائی تو حاصل تھی ہی، اس کے ساتھ ساتھ بہترین اساتذہ میرا ساتھ دے رہے تھے۔ اور اس کے بعد میرے ریٹائرمنٹ کے بعد
यूनिवर्सिटी की तरफ से एक नया तकर्रुर भी हुआ जिनका नाम है डॉक्टर अनुपमा पॉल। इन्होंने शोबे की सदर की जिम्मेदारी इन्होंने संभाली है। माशाल्लाह उनसे बहुत उम्मीदें हैं। मैडम, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि सईद साहब की शख्सियत के ताल्लुक से आप क्या कहना चाहेंगे? नुमान साहब, सईद साहब की शख्सियत के ताल्लुक से मैं सिर्फ 3 लफ्ज़ों में बताना चाहूँगी। ख्वाजा अहमद फारूकी ने मौलवी अब्दुल हक के ताल्लुक से कहा था कि मौलवी अब्दुल हक एक फ़र्द नहीं बल्कि एक अंजुमन थे, एक अहद थे और एक इदारा थे। और इन्हीं अल्फाज में मैं सईद साहब को मुखातिब करना चाहूँगी और ये कहना चाहूँगी कि सईद साहब भी एक अंजुमन है, एक अहद हैं और एक इदारा है। मैं आपका मशकूर हूँ, शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। उर्दू एक शीरीन ज़बान है, ऐसी ज़बान जिसमें फ़िरका वाराना हमआहंगी, भाईचारगी, कौमी एकजहती के पैगाम मिलते हैं। ये वो ज़बान है जिसने हमें इनकलाब जिंदाबाद का नारा भी दिया था। ये एक ऐसा, ये काबिल मुबारकबाद है दूरदर्शन का ये प्रोग्राम कि इसमें यौम असातिज़ा के मौके पर एक ऐसा प्रोग्राम एक करने के लिए, खराज तहसीन पेश करने के लिए प्रोग्राम बनाया है। यौम असातिज़ा वो दिन है जहाँ हम ऐसे असातिज़ा को याद करते हैं जिनकी मिसाली खिदमत हमारे लिए एक सरमाया हयात होते हैं। ऐसे ही मिसाली असातिज़ा में हमारे प्रोफेसर मीमनून सईद साहब हैं। मीमनून सईद साहब एक हस्ती नहीं बल्कि हमजहत शख्सियत का नाम है। वो शख्सियत जो उर्दू तदरीसी मैदान का शहसवार जिन्हें कह सकते हैं हम, एक ऐसा शहसवार जिसने अपनी एक छाप, एक निशान, ऐसी अनमिट निशान छोड़ी है जो 50 साल का तदरीसी अरसा गुजरने के बाद आज भी हमारे लिए एक मशल राह की तरह है। सईद साहब कोई भी मैदान लीजिए उर्दू ज़बान का, उसमें अपना नक्श छोड़ कर हैं। सहाफ़ी की हैसियत से हो, नक़ाद की हैसियत से हो, उस्ताद के अलावा नक़ाद की हैसियत से हो, या तंज़ो मिज़ाह निगार की हैसियत से, अफसाना निगार की हैसियत से, माहिर दकनियात की हैसियत से, ऐसा कौन सा मौजू है जिसे आपने छुआ नहीं है बल्कि उसमें अपने अनमिट निशान छोड़े हैं, बेमिसाल। और सईद साहब से मेरे मरासिम का अगर मैं ज़िक्र करूं तो आपसे मेरे मरासिम और शागिर्द और उस्ताद की हैसियत से 35 साल से हैं। और इस दौरान मैंने आपको जिस तरीक़े से देखा है, हर मामले में आपको मुनफरिद पाया, मिसाली पाया। जब तदरीस का सवाल आता है तो मुझे वो दिन याद आते हैं 1985-87 में, जब मैं आपकी क्लासों में मुझे ये इफ्तिखार हासिल है कि आपकी क्लासों में बैठने का फ़ख्र हासिल है। तो वहाँ पर जो आपने गालिब को पढ़ाया था, अनारकली को पढ़ाया था, आज भी ऐसे ही याद है जैसे लगता है कि अभी कुछ दिन पहले मैंने उनसे पढ़ा है। हर मैदान में, चाहे दकनियात हो, चाहे तंज़ो मिज़ाह हो, चाहे अफसाना हो या तनकीद हो, इसमें आप सफ़े अव्वल के ही रहे। ये सब हम नहीं जानते हैं, शायद बहुत कम लोग ये जानते हैं कि दुनिया में 6500 ज़बानें हैं और उर्दू को बैनुल अक़वामी सतह पर बोलचाल की ज़बान के तौर पर 20वां मकाम हासिल है। आप ख़ुद अंदाज़ा कर लें कि 6500 ज़बानों में 20वां मकाम मिल जाना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो यहीं पे उर्दू की अहमियत वाज़ेह हो जाती है। वैसे उर्दू ज़बान को चाहने वालों की कमी नहीं है और इसमें सबसे ज़्यादा रोल असातिज़ा इकराम ने अदा किया है। वो उर्दू को इस तरह पढ़ाते हैं, इस तरह दिलों में बिठा देते हैं कि तुलबा को उससे मोहब्बत हो ही जाती है। मैं एक ऐसे ही अजीम उस्ताद का यहाँ ज़िक्र करने वाली हूँ और वो उस्ताद हैं प्रोफेसर मीमनून सईद साहब। देखिए, यूनिवर्सिटी एक ऐसी जगह होती है जहाँ ज़हीन साजी का मौका मिलता है तुलबा को, और उस जगह आपको प्रोफेसर मीमनून सईद साहब जैसा उस्ताद मैसर आ जाए तो इससे ज़्यादा खुश नसीबी किसी की ना होगी। ये ऐसी शख्सियत है जो तारीख़ रकम करती है।
سب سے پہلے ہم نے سر سید احمد خان کو پڑھا تھا. ہم نے سنا تھا کہ وہ بہت بہترین استاد ہیں اور وہ ایسے ہیروں کو چن کر نکال لیتے ہیں جو قوم و ملت کی خدمت کے لیے بہترین ثابت ہوتے ہیں. تو یہاں میں نے ان کو تو نہیں دیکھا ہے، لیکن پروفیسر میمن السعید صاحب کی شکل میں نے سر سید احمد خان کو دیکھا ہے جو تاریخ رقم کرتی ہے. تو سب سے پہلے ان کے ساتھ ایسے اساتذہ کا ساتھ رہا کہ جنہوں نے طلباء کو اس مقام پر پہنچایا جہاں پہ طلباء شاید سوچ بھی نہ پاتے. ان کے طلباء کی فہرست میں آپ کے ایس آفیسر سے لے کر، آپ ایک ریجنل ڈائریکٹر سے لے کر، ایک اساتذہ سے لے کر ایک معمولی انسان تک آپ کو مل جائے گا. لیکن ان سب میں سب سے بڑی بات یہ ہوگی کہ آپ پروفیسر میمن السعید صاحب کی خوبیاں ان میں آپ کو جھلکتی نظر آئیں گی.